बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरक़ात रिज़वी हैदराबाद न्यूज़ की जानिब से तवज्जो तलब के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है, हमेशा बुध को हम तवज्जो तलब के साथ किसी भी डोमेस्टिक मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। तो आज जो है, एक तो बिलखुसूस मुर्गी, अंडे और दीगर जो ज़रूरी अशियाए खुर्दनोश हैं उनसे मुताल्लिक़ तबादला ख्याल करेंगे। तो बुनियादी तौर पे जो है वो ये गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी होती है कि वो अशियाए बिलखुसूस अशियाए खुर्दनोश की कीमतों को मुस्तहकम रखे और इस किस्म की पॉलिसी इख्तियार करे कि जो सारफीन है ये अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी आसान तरीके से हासिल कर सकें और मार्केटों में भी इसकी कीमतें मुस्तहकम रहें। अब क्योंकि बात हो रही है, इस वक्त जो बहरान है वो जो है पोल्ट्री यानी मुर्गी की दस्तयाब और अदम दस्तयाबी पे है। तो पहले तो ये एक हफ़्तों से ये शोर चल रहा था कि मुर्गी की कीमत जो है वो ज़िंदा मुर्गी की कीमत जो है वो तकरीबन 300 रुपये के करीब जो है पहुंच रही है और इसकी गोश्त जो है 400 और 500 रुपये को छूने लगा है। उसी के साथ साथ दूध के मुताल्लिक़ भी जो है वो बड़ा शोर था शहरियों की जानिब से कि उसकी कीमतों को भी गवर्नमेंट जो है वो कंट्रोल करने में नाकाम रही है। तो बुनियादी तौर पे जो है ये पोल्ट्री की कीमत तो जो है वो सेंट्रलाइज्ड है और वो आम तौर से बड़े शहर जो हैं वो अपने रेट ख़ुद निकालते हैं और वो एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ में भी रहते हैं और वो एक दूसरे को अपनी इंफॉर्मेशन भी एक दूसरे के साथ शेयर करते रहते हैं। तो इसलिए पोल्ट्री के रेट्स पे तो कभी भी जो है वो शोर नहीं हुआ, मगर इस दफ़ा पोल्ट्री के रेट्स पे ख़ासा शोर पाया जाता है हैदराबाद, कराची, लाहौर और दीगर बड़े शहरों में। तो मैंने जब अपने तौर पे तहकीक की तो पता लगा कि इस मरतबा मुर्गियों में जो है वो ये जो पोल्ट्री फार्म्स हैं उनमें बीमारी आई हुई है और मुर्गियां जो है बड़ी तेज़ी से हलाक हो रही हैं। तो नाज़रीन, मेरा ख़्याल ये है कि ये जो है रसद और सप्लाई मतलब ज़रूरत और प्रोडक्शन इसकी वजह से ये सारा कुछ जो है हो रहा है कि उस तरह प्रोडक्शन नहीं है जितनी के ज़रूरत है। और दूसरा, शादियों का सीज़न भी शुरू हो गया है जिसमें इनकी ये क्योंकि बकरे और उसके गोश्त से जो है उसके मुकाबले में जो है मुर्गी का गोश्त जो है वो सस्ता पड़ता है। तो नाज़रीन, इसलिए मेरा ख़्याल ये है कि हम इस पे जो है वो तवज्जो इसके अलावा जो है दूध के ऊपर लेके जाते हैं। तो जो दूध की सूरत हाल है वो अब जो इस वक्त अवेलेबल है वो 120 रुपये केजी के हिसाब से मार्केट में दूध अवेलेबल है, बल्कि बड़े शहरों में जो है सूरत हाल 120, बाज़ जगह 130 भी है। तो अंडों की पोजीशन भी ये है कि वो 120, 130 और बाज़ जगहों पे 140 भी बिक रहे हैं दर्जन के, जबकि इस मौसम में हमेशा अंडे जो हैं वो सस्ते हो जाया करते थे। वो 60, 70, 80 और 90 पर दस्तयाब होते थे मार्केट में। नाज़रीन, इसी के साथ एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद फिर हाज़िर होंगे आपकी खिदमत में इसी मौजू के फर्दर इस मौजू के ऊपर बात करने के लिए। कहीं नहीं जाइएगा। जी, वेलकम बैक। पहले तो आपसे दरख्वास्त है कि हमारे इस प्रोग्राम को हैदराबाद न्यूज़ के इस प्रोग्राम को यूट्यूब पे सब्सक्राइब कीजिएगा और फेसबुक पे लाइक कीजिएगा और अपनी तजावीज़ से आगाह करना नहीं भूलिएगा। नाज़रीन, आपकी तजावीज़ से हम अपनी न सिर्फ गलतियों को
کو بہتر کرتے ہیں بلکہ پروگرام کو بھی بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور پھر دوسرا یہ کہ ہمیں آپ کی تجاویز سے یہ پتہ لگتا ہے کہ آپ کس موضوع پہ جو ہے وہ سننا چاہتے ہیں اور کس موضوع پر روشنی ڈلوانا چاہتے ہیں. تو میری اس لیے دوبارہ درخواست ہے کہ اسے ہمیں جو ہے یوٹیوب پہ سبسکرائب کیجیے گا اور فیس بک پہ لائک کیجیے گا اور تجاویز دیجیے گا. تو بات ہو رہی تھی اشیاء خوردنوش کی قیمتوں سے متعلق. تو ناظرین میں جو عرض کر رہا تھا کہ ہم نے جو ہے مرغی کے گوشت کی اور انڈوں کی اور جو ہے دودھ کی بات کی. اب اسی طرح سے دوسری اشیاء خوردنوش ہیں جس میں سبزی ہے، پھل ہیں اور دالیں ہیں اور دیگر گھی ہے اور تیل ہے اور بے شمار ایسی چیزیں جو ضروریات زندگی جن سے وابستہ ہے. تو دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ کسی زمانے میں یا کسی وقت میں جو ہے وہ مارکیٹ کمیٹی بڑا افیکٹو رول پلے کرتی تھیں ان چیزوں کی قیمتوں کے تعین کرانے میں اور مارکیٹ کو جو ہے وہ مارکیٹ کی قیمتوں کو مستحکم رکھنے کے لیے وہ. اور پھر ضلع انتظامیہ ڈیولیوشن کے بعد ضلع انتظامیہ کی جانب سے جو ہے وہ اقدامات تو کیے جاتے ہیں مگر وہ اتنے مؤثر انداز میں نہیں ہوتے کیونکہ وہ جو پہلے طریقہ کار تھا وہ اب اس طرح وہ ان کو غالباً ضلع انتظامیہ کو اس طرح ادائیگی کرنے میں جو ہے وہ دقت کا سامنا ہوتا ہے اور وہ اس طرح ڈیلیور نہیں کر پاتے. اب اصل بات یہ ہے کہ جی جو شہری ہیں وہ ایک جانب تو اس کووڈ-19 سے پریشان ہیں اور کاروباری زندگی جو ہے بری طرح سے متاثر ہے کووڈ-19 کی وجہ سے. اور دوسری جانب یہ قیمتوں نے جو ہے وہ بالخصوص غریب آدمی کی کمر توڑ دی ہے اور وہ بڑی مشکل سے اس قابل ہے کہ وہ ایک وقت کا کھانا اپنے بچوں کو پوری طرح سے کھلا سکے. ساتھ ہی ساتھ دوسرا آج کل جو یہ انکروچمنٹ ریموول کی جو مہم ہے اس نے تو شہر کے معاملات کو تہس نہس کر دیا ہے اور بالخصوص وہ غریب آدمی کہ جو صبح اپنا ٹھیلا لے کے نکلتا تھا یا اپنا کیبن پہ آ کے بیٹھتا تھا یا چھابڑی لے کے نکلتا تھا تو اس کا کاروبار تو نہ ہونے کے برابر ہے اور وہ بری طرح سے متاثر ہوا ہے. اور غریب تو ان ساری کارروائیوں کو اگر منظم طریقے سے کر لیا جائے اور اس میں اس پہلو کو مد نظر رکھا جائے کہ غریب آدمی جو ہے وہ بالخصوص روزگار کے معاملے سے پریشان نہ ہو، اس کے بچے جو ہیں وہ انہیں جو ہے ایک وقت کی روٹی بہتر طریقے سے پراپر طریقے سے میسر ہو، تو اس میں کوئی مضائقہ نہیں ہوگا. تو بالخصوص وہ ایسے علاقے کہ جہاں پہ یہ کام ہو رہا ہے انہیں کسی نہ کسی طرح سے موٹیویشن کے ذریعے یا انہیں متبادل جگہوں کا انتظام کیا جائے ان کے لیے کہ وہ یہاں بیٹھ کر اپنا یا اس جگہ پہ بیٹھ کے اپنا کاروبار کر سکیں اور اپنے بچوں کے لیے باعزت طریقے سے روزی کما سکیں. تو میں بات کر رہا تھا کہ جی ہم بات کر رہے تھے گراں فروشی کی. تو گراں فروشی کے لیے جو ہے یہ کیونکہ جس معاشرے میں ہم بالخصوص ہم پاکستانی رہ رہے ہیں یا یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیولپ کنٹریز انڈر ڈیولپنگ کنٹریز کی جو بدقسمتی ہے اور ڈرا بیک ہے وہ یہ کہ یہاں پہ جو ہے سسٹم کی کمی ہے، یہاں قانون کے نفاذ کی کمی ہے، یہاں قانون پر عمل درآمد کی کمی ہے، یہاں جو ہے تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان ساری چیزوں کو بہرحال دیکھنے کی ضرورت ہے. اور اس پہ اب جس طرح سے کہ اوپر کے لیول پہ جو ہیں وہ پولیٹیشنز اپنی جو ہے وہ کرسیوں کے لیے لڑ رہے ہیں، انتظامیہ جو ہے وہ صرف اور صرف انکروچمنٹ ریموول کی طرف لگی ہوئی ہے
اور غریب آدمی جو ہے ان سارے معاملات سے جو ہے مسلسل جو ہے وہ پس رہا ہے، بلکہ دونوں طرف سے سینڈوچ ہو رہا ہے، اور وہ اس کے لیے جو ہے اپنی سانس لینا اور زندگی گزارنا اور اپنے بچوں کو پالنا جو ہے وہ ایک مشکل مرحلہ بن گیا ہے۔ تو میرا صاحب الرائے حضرات سے، میرا ارباب اقتدار سے، میرا انتظامیہ سے یہ درخواست ہے کہ ان معاملات کو اگر جامع منصوبہ بندی کے ساتھ کریں تو ممکن ہے کہ ان کے آنسو پوچھ سکیں اور وہ اپنے بچوں کو جو ہے ایک وقت کی روٹی سکون کے ساتھ کھلا سکیں۔ ناظرین، پھر ہم حاضر ہوں گے انشاءاللہ دوسرے آئندہ بدھ کو پھر کسی ایک موضوع کے ساتھ۔ برج پاور بیٹری RSMD انٹرنیشنل USA کے اشتراک سے پاکستان میں تیار کی گئی پہلی بیٹری، جسے بنایا گیا ہے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق 99.99% پیور لیڈ سے تیار کردہ، جس میں ہے ورلڈ کلاس سنتھیٹک اور گلاس فائبر شیٹ جو پریونٹ کرے شارٹ سرکٹ کو اور دے لمبی لائف۔ برج پاور بیٹریز، کوالٹی فار ایور۔